بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت بڑی خبر آئی ہے، اچھی خبر ہے، بڑی یا چھوٹی جو بھی ہے ہم تو اپڈیٹس دیتے رہتے ہیں. شارجہ حکومت نے بڑا اعلان کر دیا. شارجہ حکومت نے بہت سی پابندیاں آج اٹھا دی ہیں، جس میں سے انہوں نے سر فیکٹ جو انہوں نے دی ہے، انہوں نے کہا گیمز جو ہیں جہاں پہ لوگ جا کے گیمز کھیلتے تھے، وہ کلبوں میں یا جو بھی انہوں نے ایک بنائے ہوئے تھے آفس وغیرہ جہاں پہ گیمز کی ویڈیو گیم کھیلتے تھے بڑے چھوٹے، تو آپ لوگ آپ کو دوبارہ کھیلنے کا موقع مل گیا ہے، آپ لوگ جا سکتے ہیں. اور آپ کے لیے شارجہ میں جم کو بھی کھول دیا گیا. پہلے دبئی میں اور ابوظہبی میں کھولا تھا، لیکن اب شارجہ حکومت نے بھی آج سے پابندی اٹھا دی ہے. اب آپ لوگ جوگنگ وغیرہ آپ پارک میں کر سکتے ہیں، وہ بھی اس کی پابندی اٹھا دی ہے، اور آپ بیچ وغیرہ میں جا سکتے ہیں، اس کی بھی پابندی اٹھا دی ہے. اور اس سے ریلیٹیو اور بھی جو چیزیں تھیں، پابندیاں لگی ہوئی تھیں جہاں پہ لوگ جاتے تھے، وہ تمام چیزیں کھول دی گئی ہیں، جیسے کہ کٹنگ وغیرہ، سیلون وغیرہ، اس طرح کی تمام. انہوں نے یہ کہا ہے کہ 50% لوگ اندر جا سکتے ہیں. 50% جتنا پہلے رش ہوتا تھا وہ اب نہیں ہوگا، پہلے وہ نکلیں گے پھر دوسرے لوگ جائیں گے. بہرحال یہ اچھی بات ہے کہ آپ لوگ ذہنی جو ایک بندہ مریض بن جاتا ہے کہ یہ چیز بھی بند ہے وہ بھی بند ہے، اس سے انسان کو بڑی کیفیت اور تکلیف پہنچتی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور ہم سب کی تمام تکلیفیں پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے برے وقت کو اچھے وقت میں تبدیل کر دے. اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.